اس کے اندر رہیم صاحب وفاق کے مخالف نہیں ہے وفاق پر مدارس کے بزرگوں کے مخالف نہیں ہے وہ انہوں نے کئی مرتبہ فرمائے وہ تو مولانا فضل امان صاحب نے فرمایا نا آپ کو پگڑیاں <coughs> ہم نے ہی پہنائی جی جی انہوں نے ہی پہنائی ہم سب کو انہوں نے ہی پہنائی ہمارے بڑے وہ لوگ اس میں کوئی شک نہیں ہے اور استاد صاحب اس کو تسلیم بھی کرتے ہیں اچھا پھر یہ ہے کہ ہمارا طالب علم جب سند لے کے جاتا ہے نا اوپر جدید اداروں میں تو کوئی ہماری سند نہیں مانتا ہے آپ بھی تو سن رہے نا ہماری سند کوئی نہیں مانتا یہ تو جنڈلوں کا لگایا ہوا باب ہے ایجنسیوں ہوا جو ہے گلدستہ ہے اور ماشاء اللہ یہاں پہ نام سب کو ہے ان کے دورے بھی ہوتے رہتے ہیں اور نے مجھے گرم کر دیا کہ اگر گرمی ہوتی تو پسینہ آپ کو بھی آتا مجھے گرم کر دیا تپا دیا ٹھیک ہے اب تو دو الگ الگ راہیں ہو گئی ٹھیک ہے آپ نے اپنا راستہ جدا کر لیا ہم نے اپنا راستہ جدا کر لیا آپ اپنے راستے ہم اپنے راستے تھوڑے سے میں چاہتا ہوں کہ سامین کرام آپ سے جو کچھ باتیں ہیں سوالات ہیں جو مجھے مختلف لوگوں نے کہا ہے کہ یہ حضرت سے ضرور پوچھنا میں ان کی طرف بھی آنا چاہتا ہوں حضرت ماشاءاللہ آپ صدر وفاق المزار صدر حضرت مولانا سعی اللہ خان صاحب کے چہیتے احباب میں سے ہیں تئیس سال حضرت کے ساتھ رہے ایک طرح سے ایک نائب رئیس کی حیثیت سے آپ نے وفاق میں اتنا عرصہ گزارا کیا وجہ ہوئی فاروقیہ چھوڑنے کی اور کیا وجہ ہوئی کہ اس کے بعد پھر وفاق سے ہی آپ نے جو ہے وہ بے وفائی کی وہ چلے گئے ہم تو بے وفائی گئے اس وقت تو سامنے ایک طرح سے ایک طرح وفاق اور ایک طرح مجمع والے بیٹھے تو آپ تو مقابلے کی فضا جانتے ہی آج کل کیسی چل رہی ہے تو کیا وجہ ہوئی کہ آپ نے جو ہے وہ مجمول الاسلامیہ کو اختیار کیا اور وفاق جو ماشاءاللہ اللہ آپ کے ایک طرح سے سمجھا آپ کی بنیاد میں آپ کے کردار میں ہر ہر چیز میں آپ کا اثر رکھتا ہے اس کی طرف سے آپ نے بیرفت اچھا دیتا میں دیتا دیتا بھی بھی وفاق المدارس مدارس العربیہ میں ہوں اچھا ماشاء میرا اپنا جو جامعہ ہے جامعہ الوط العربی المفتوا یہ پاکستان وفاق المدارس مدارس العربیہ پاکستان اچھا میں ریکگنائز ہے اسی میں افیلیٹ ہے اسی میں ملحق ہے اچھا ماشاء اور میں جامعہ الرشید میں یا غزالی یونیورسٹی میں یا مجمع میں میں ایک کنسلٹنٹ کے طور پر تقریباً دل دل اس مستشار ہوں میں مستشار کے طور پر اور میں مفتی عبدالرحیم صاحب دام برکات جن کو استاد صاحب کہتے ہیں میں استاد صاحب انہوں نے مجھے سب بالکل کہا کہ آپ جو کچھ ہیں جو کچھ کر رہے ہیں بلکہ انہوں نے پشتوں میں کہا کہ کا اقبل کام ہے کام آپ کا نہیں چھوٹنا چاہیے آپ آپ کا اپنا اکول کام کریں جو کرنا یہاں میں کسی کی ضرورت ہوگی یا یہاں طالب علم میں عربی وہاں بہت ہے دیگر مہادوں میں اور مہاد رشید کے مہاد میں اتنا بڑا فرق ہے کہ مہاد رشید کے تمام کے صرف تمہیدی میں آٹھ کلاس ہیں دیگر ملا ملا کر پینتیس کلاسیں بن جاتی ہیں ربی کی تو وہ تو ان سب کے اندر, اندر بھی آپ کی کوئی ذمہ داری ہے میں اس میں جیسے ایک جو ہے نا سرپرست ہوتا ہے نا مختلف سپروائزر دیکھتا ہے ہاں سپروائزر کرنے والے سپروائزر وہ لفظ ہو جائے گا ایک یوں سمجھ لیجئے جی کہ مفوضہ یعنی جو وعدہ ساتھ دیتے ہیں تو وہ میں انجام دے دوں تو ہم جو بھی وہ کہتے ہیں تو اور میرے مزاج یہ جی ہے کہ میں خادمانہ انداز میں کام کروں کیونکہ میں ایک تحریک کو لے کے چل رہا ہوں یعنی صرف میں نہیں اور بہت سارے ساتھی ہیں کہ میں ایک میں ایک مشن کو لے کے چلیں گے نا تو مشن میں پھر اپنا جو ہے نا وہ اپنا سب کچھ قربان کرنا پڑتا ہے صحیح اچھا غزالی یونیورسٹی ماشاءاللہ اس وقت سمجھے ایک طرح سے کہ امتی کام سمجھا جا رہا ہے جامعہ ترشید کا اس کے بنانے کا کیا مقصد آیا جو علوم عثریاں ہیں وہ تو اور مدارس والے بھی اپنے سکول سسٹم کے اندر کیمرے سسٹم میں چلا ہی رہے تھے اور اسی کے اندر جو ماشاء اللہ امتحانات بھی دے رہے تھے پھر اس سے ہٹ کر غزالی یونیورسٹی بنانا اور پھر اس کو آپ جانتے ہیں وفاق سے توڑ کے مجموع کا ایک الگ بورڈ بنانا اور یہ ایسا متنازعہ مسئلہ بنا کہ اس کے بڑے بڑے لوگ پریشان بھی ہوئے تو کیا واقعی ب... بڑی وجہ تھی کہ اس کام کی ضرورت تھی اس کے بغیر کام نہیں چل سکتا تھا وفاق کے تحت بھی تو مدارس بہت سارے سکول چلا رہے ہیں ہر مدرسے کے اندر اب ماشاءاللہ سکول بن گیا ہے اسری تعلیمی داروں کے لیے حتیٰ کہ کیمریج اے لیول او لیولز کے امتحانات بھی مدرسے کے بچے دے رہے ہیں تو پھر کیا ضرورت تھی الگ کرنے اس میں مجمع کے بنانے کی جو ضرورت تھی نا وہ یہ کہ جامعہ الرشید جو ہے نا ایک تو جامعات الرشید جامعات الجامعات ہے یعنی جامعہ الرشید کراچی کیمپس لاہور کیمپس بجرا کیمپس بورے کیمپس سیالکوٹ کیمپس بٹل کیمپس سواد کیمپس کتنے ہو گئے نا بہت سارے یہ بہت ہے وہ جامعات اور جامعات ہے پھر اس میں اتنے سارے شعبے اتنے ابھی جا کر میں بہت سارے مجھے اب مجھے ابھی وہاں بہت سارے نہیں جانتے ہیں میں بھی کچھ کو جانتا ہوں اتنے شعبے یہ شعبے اتنے لوگ کام کر رہے ہیں تو ان شعبوں کے جو ہے نا وہ ان کے امتحانات ہوتے تھے اس میں کلیہ تشری ہے اس میں پتہ نہیں کیا کچھ ہے نا تو وہ چاہ رہے تھے کہ وہ امتحانات وہ سب چیزیں یا وفاق میں ہوں وہ جو چیزیں اس میں شامل کرنا چاہ رہے تھے وہ ہوں تو وہ نہیں ہو رہا تھا تو ان ان کا کے وہ ہم گمان میں بھی نہیں تھا نہیں ہے افراق اور مدارس کے بزرگوں کے مخالف نہیں ہے وہ نے کئی مرتبہ فرمایا وہ تو مولانا فضل صاحب نے فرمایا نا آپ کو پگڑیاں ہم نے پہنا پہنائی ہمارے بڑے وہ لوگ اس میں کوئی شک نہیں اور استاد صاحب اس کو تسلیم بھی کرتے ہیں تو وہ چیزیں ایسی تھی کہ ان کی ضرورت تھی تو اس کے لیے ان کا خیال یہ تھا کہ ایک بورڈ ہم بھی بنا دیتے ہیں اور بہت سارے بورڈ بن رہے تھے ایک اکابر ایک اکابر بنا کی کے جمعیت سے کٹنا نہیں ہے اکابر کے اتحاد کو تفرق بازی نہیں یہ نہیں سمجھ لیں جیسے اب دیوبن بن گیا نا ایک ایک دارال وقت بن گیا نا ایک مزالعلوم بن گیا نا اسی طرح پاکستان میں جب داروم کراچی تھا تو بینویٹون کیا ضرورت تھی بینویٹ تھا تو پھر کسی اور ادارے کی ضرورت تھی نا تو ضرورت کے مطابق تنظیمات, تنظیمات مدارس اسلامی ہے تو آپ وہ تو بہت ساری تنظیموں کا اتحاد ہے نا جیسے مثال کے طور پر اس میں شامل تو مجموعہ علوم کو بھی اس میں شامل کر لیں وہ لوگ شامل کر لیں اس میں کام تو وہ ایک یہ ضرورت تھی اور الغزالی یونیورسٹی کی اس لیے ضرورت تھی کہ یہ جتنے مدرسے ہیں نا بڑی صغیر میں یہ وفاق المدارس پاکستان والے وفاق مدارس سے منصرف ہے ہندوستان والے وہاں وفاق سے منصرف ہے اس طرح ایک عالمگیر پوری دنیا کے ایک وفاق ہے جو پاکستان کے ننانوے فیصد لوگوں کو معلوم اس کا نام ہے رابطت الجامعات الاسلامیہ الدولیہ الغزالی یونیسٹی نے وہاں درخواست کی دی ہوئی ہے اس میں دو سو بڑی یونیسٹی ہے پراپر یونیسٹی ہیں جن کو کہتا ہے تو الغزالی وہاں جا رہے تاکہ یہ جب عالم اسلام کا دیکھیں جب نظام تعلیم ہمارا ایک ہوگا نا تو ہم لوگ ایک دوسرے سے زیادہ استفادہ کر سکیں گے زبان ہمارے ایک دوسرے سے استفادہ کر سکیں گے اسی طریقے سے ہمارے یہاں جیسے پولیس سسٹم ہے سیاسی سسٹم ہے مختلف چیزیں ایک جیسی ہوں گے نا ہم ایک دوسرے سے زیادہ استفادہ جس کو کہتے ہیں مماثلت فی نظام یا مماثلت فی انجما اگر یہ ہو جائے نا تو وہ بہت کچھ ہو جائے گا اب ہمیں پتہ نہیں چلتا وہاں جاتے ہیں کیونکہ ہو گیا تھا یہ نہیں اس طرح ہے ادھر جاتے ہیں تو یہ اچھا اس طرح نصابوں میں نصاب کے اندر تھوڑی سی تبدیلی کر کے اس مسئلے کو حل کر لیا جاتا ہے انفرادی طور پہ الگ نہ کیا جاتا یا کم کم چلے اتنا ہوتا ہے کہ منظوری سے ان کی مشاورت سے باہمی اتحاد اور یہ ساری کی ساری مخالفت کے بغیر یہ مسئلے کو حل کر لیا جاتا تو کیا یہ ممکن نہیں تھا میں سمجھتا ہوں کہ اب بدارس میں بہتات ہو گیا نا صحیح تو اب مفتی عبد الرحیم صاحب سے تاکر میں بھی درخواست کر لوں مجھے یقین ہے آپ بھی درخواست کر لیں گے نا اس کو ختم کر لیں وہ ہے وہ ہر عالم کی بات مانتے ہیں صحیح معلوم میں وہ بزرگ صحیح. مانتے ہیں لیکن اس کی ضرورت پھر بھی ہے وہ تو بند کر لے گا کل کو دوسرا کوئی کھڑا ہو جائے گا کیونکہ ضرورت اس طرح ہے کہ ہم جیسے مختلف مدرسوں کی ضرورت ہے مختلف یونیورسٹیز کی ضرورت ہے مختلف جو ہے نا جیسے اب حکومت کو بھی یہ کرنا پڑا نا پہلے وفاقی وزارتی تعلیم تھی اب سندھ وزارتی تعلیم الگ ہے پنجاب وزارت تعلیم الگ ہے اور تعلیم کے مسئلے کو صبح کے حوالے کر دیا گلگت بلچستان وزارتی تعلیم آ آزاد کشمیر وزارت تعلیم الگ کیونکہ یہ یہ چیزیں بہت ہو رہی ہیں جگہ جگہ سکول ہے جگہ جگہ کالجز ہے تو اب اسی طرح مدرسے بھی ہیں تو ان کو کور کرنے کے لیے جیسے یہاں کہتے ہیں نا کہ ملک میں زیادہ صبح بناؤ ان چیزوں کی ضرورت ہے اگر ہم وہ تو ہمارے اپنے وہ تو وفاق میں وفاق کا نمائندہ ہی نہیں کہ پاس بیٹھا بات اختلاف اگر نہیں ہے کوئی ہاں اصل بات تو یہ ہے کہ یہ توجے طریقے کا اختلاف کا اختلاف نظریاتی بھی نہ اختلاف العلمائی رحمتن سے پڑھتے آ رہے ہیں اختلاف العلمائی رحمۃ کہ بھائی ہم نے تو امام شافی امام مالک امام احمد حمبل کے درمیان ساری زندگی اختلاف پڑھا پڑھایا ان کی عزمت ان کے تقدس کے بعد کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ایک طالب علم جو ہماری درس نظامی سے فارغ ہوا ہو اور اس کو حنفیت کے دلائے ازول تا آخر ازبر کرائے گئے ہوں لیکن امام شافی کو برا بلا کہتا ہوا نکلا ہوگا دو چار باتیں اللہ کرے بالکل ایسے ہی اختلاف میں بالکل جب ہم ان کو برداشت کر سکتے ہیں تو ٹھیک ہے یہ زمانے کے ہیں لوگوں کو بھی برداشت کرنا چاہیے اچھا پھر یہ ہے کہ ہمارا طالب علم جو سلط لے کے جاتا ہے نا اوپر جدید اداروں میں تو کوئی ہماری سند نہیں مانتا آپ ازاد بھی تو سن رہے نا ہماری سند کوئی نہیں مانتا ہے مسند میں بہت سارے مسائل ہو گئے اب یہ نا وہ ایم اے بی اے وغیرہ کے سسٹم بھی ختم الغزالی میں وہی جدید سسٹم ہے اور سند پراپر یونیورسٹی کی سنعد آپ کو پکڑا دیتے ہیں اور اپنے ہی لوگ ہیں اسی طرح ہے اسلامیہ حقیقت تو یہ ہے وفاق المدارس کی سند لینے والے اس معاملے میں بڑے پریشان ہیں اور ملتی نہیں ہے اور دوسرا ایکویلنس مل جائے تو ان کے مناسب حال کوئی نہ جاب ہے نہ سرکاری اداروں میں ان کی کوئی کہیں بھی کسی جگہ پر ان کی الغزالی یونیورسٹی کی جو فیکلٹیز ہے اور الغزالی یونیورسٹی کی جو تخصصات ہیں الغزالی کی جو ڈپلوما کورسز ہیں آپ میں سے کوئی بھی آپ کوئی بھی آ جائیں میں آپ کو سب کو دورہ کرا دوں گا آپ کو سب چیزیں آپ کو دکھا دوں گا یا جو لوگ ہمیں سن رہے ان سے بھی میری درخواست ہے وہ آ جائیں ہم ان کو دکھا دیں گے وہ خوش ہو جائیں گے وہ کہ بہت بڑا بہت بڑا نظام ہوا اچھا یہ کام اس سے پہلے ہمارے پھر اعتراض ہے کہ بولپور یونیورسٹی بھی فیل ہو گئی فی الحال وہ کوششیں تھی نا کوششیں تھی بالپور یونیورسٹی کی تھی اور وہ سرکاری یونیورسٹی تھی یہ سرکاری نہیں ہے صحیح یہ ایک اور طرح کی چیز ہے یہ ایک جمع حضرت نے کوشش کی ہے کہ وہاں ملا بھی ہے اور مسٹر بھی ہے زیادہ تر انہوں نے یہ کیا کہ مسٹروں کو بلا کر چار سال میں کلیت الشریعہ شریعہ پڑھایا حضرت اس کا نتیجہ یہ تو نہیں نکلے گا کہ مسٹر غالب آ جائے گا گا جائے جائے. میں اسے آپ کی بات کی طرف آ رہا ہوں مسٹروں کو بلا کر چار سال میں کلیت الشریعہ شریعہ کرا کے رات دن ان کو آسارا درس نظامی چار سال میں پڑھا کے ان سب کو عالم بنایا اس کے بڑے بڑے نام ہیں میں انجینئر عثمان ہے میں ڈاکٹر ایاز شاہ ہے اس میں بہت سارے اس طرح کے لوگ ہیں وہ لوگ جو نا وہ مسٹر تھے ان کو عالم بنا ہے اور وہ ہمارے بہت سارے ہم جیسے بہت سارے وہاں جو ہے نا خالص مولوی تھے ان کو وہ ڈگریاں پکڑوا کر ان کو مسٹر بھی بنا دیا تو انہوں نے وہ جمع کر دیا ہے یعنی وہ ایک کل کا کردار ادا کر رہے ہیں اور پھر یہ کہ مفتی صاحب اور ایک چھوٹا سا اعتراض کی جاتا ہے کہ بطور فخر یہ کی بیان کیا جاتا ہے ہم نے اداروں کے اندر پاک فضائیہ کے اندر ہمارے فاضرین چلے گئے فلاں جگہ پہ ہمارے فاضرین چلے گئے جو جو تو ہمارے اکابر میں سے ایک اکابر نے ایک اعتراض کیا اس کے اندر جو کہ بھائی ہم نے تو مدارس ان کے لیے بنائے ہی نہیں تھے ہم نے تو مدارس اس لیے بنائے تھے کہ ہم اسلام کی تبلیغ ہو اشاعت ہم نے اس لیے بنائے تھے تاکہ مساجد آباد ہو مدارس تو اس لیے بنائے تھے دین ہو ہم نے تو مدارس کا تو ایک مقصد ہے نا تو اگر ہم اس طرح مدارس کے اندر بھی عصری تعلیمی ادارے بن جائیں گے اور عصری جو ہے وہ <متحد> یونیورسٹی لیول کے پڑھنے والے یا عصری جو ہے نوکریاں حاصل کرنے والے بن جائیں گے تو دنیا بھی غالب نہیں آ جائے گی طالب علموں کے <متحد> اوپر اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ ہر تعلیم میں چاہے گا کہ میں تو یار فضائیہ میں جاؤں میں تو ایئرپورٹ میں جاؤں میں تو فلانے ادارے میں جاؤں مدرسہ پڑھنا تو بس چھوڑو یار بہت بہت سوال سوال ہے شیخ عزیم. میں آپ کو آ رہا ہوں بصیرت کہہ رہا ہوں کہ یہ جو ہمارے یہ حضرات اس طرح کی بات کر رہے نا <تصفح> ان کو غلطی نہیں کہہ سکتے ہمارے بڑے ہیں ان کو ہو رہے ہیں. یہ جو مفتی صاحب مفتی عبد الرحیم صاحب کر رہے ہیں الغزالی نصفی والے یہ لوگ جو کر رہے ہیں نا یہی دعوت ہے یہی اسلام ہے اسلام میں دیکھو الاسلام و دین انہوں اسلام دین بھی ہے اسٹیٹ بھی ہے السیف صحیف مصحف اسلام جو تلوار بھی ہے قرآن بھی ہے آپ صرف قرآن لے کے چل رہے ہیں یا آپ جو ہے صلی اللہ علیہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسٹیٹ کو بھی سنبھال رہا اسٹیٹ کی رکھی بانی بھی رہے تو اس اسٹیٹ کے کام کو کون کرے گا اسٹیٹ میں اگر لوگ آتے ہیں نا اوپر کے پاور میں وہ جتنا کام کر سکتے ہیں وہ ہم دعوت اور محنتوں سے نہیں کر سکتے میں اس کی ایک مثال دے رہا ہوں بہت چھوٹی کرنا وہی ہے کہ میں پچھلے تیس سال سے بزار چکوں اور میری طرح بہت سارے حضرات بہت سارے غلط عربی کے لیے کام کر رہے ہیں صحیح وہ ہمارا کام اتنا نہیں چل رہا ہے جتنا میں نے گورنر کو جب رشید گورنر آئے تھے ساتھ ساتھ پر پاس تو میں نے ان کو کہا کہ آپ وزیر تعلیم کو وزیر اعلیٰ کو وزیر اعظم کو ایک خط لکھ کے گورنر کہ عربی کو کمپلسری بنا دے لازم بنا دے ان دا انجوکیشن سسٹم صحیح اب اگر اس سے پہلے میں اس حوالے سے عمران خان سے بھی ہوں گا اس حوالے سے شہباز شریف صاحب سے بھی ملوں گا میں کوشش یہ کر رہا ہوں کہ میٹرک پہ عربی لازمی ہو جائے اگر میٹرک پہ عربی لازم ہو جاتی ہے نا میں آپ کو قسم کھا کے کہتا ہوں کہ وہ کام ہمارے پاس جو بیس بائیس ہزار بلس ہیں ان سے وہ کام بڑھا ہے یہ جو انگریزی انگریزی کا یہاں پہ وہ ہے نا ایک ڈھنک بج رہا ہے وہ اس لیے کہ وہ لازمی مضمون ہے ہمارے ہمارا جو مضمون ہے دینیا کے مضمون یا عربی کا مضمون وہ آپشنل ہے وہ اختیاری ہے اس کو کوئی نہیں پڑھتا میں قسم کھا کے کہتا ہوں کہ ہمارے جو عربی ایٹی پوسٹ پہ جتنے لوگ ہوتے ہیں وہ ہو رہے ہوتے ہیں ان کا مضمون کوئی نہیں پڑھ رہا ہوتا نہ ان سے کوئی ٹیوشن پڑھنا ہوتا ہے یہ بولنے والا مسئلہ ہے تو میں یہ بات یہاں سے یا کر رہا ہوں کہ وہ جو آپ فرما رہے تھے نا کہ وہ تو سرکاری لوگ بنا رہے ہیں تو حضرت عمر سے سرکاری کوئی ہے حضرت وگا سے بڑا کہ سرکار کا سر بڑا حضرت بڑا سرکاری کوئی ہے حضرت عثمان سے بڑا سرکاری کوئی ہے حضرت علی سے بڑا سرکاری, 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 سرکاری اور ان چاروں سے بڑے اسلام میں کوئی اور ہے پیغمبر کے بعد اور پیغمبر خود بہت بڑے سرکاری ہے تو کیا اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ مولانا الیاس قادر بھی صرف مفتی کی جو جو تحریک دعوت ہے اور جو جس کو دعوت تبلیغ کہتے ہیں وہ اپنی جگہ پر ہے صحیح وہ اپنی جگہ پر سے یا تدریس سے جو اچھا یہ بات حضرت شیخ الاسلام صاحب نے ایک جگہ کہی ہے کہ اصل میں ہماری یہ دو دینی تعلیم کو ہم نے دار العلوم دیوبند کے اندر صرف دینیات تک منحصر کیا یہ تو انگریز کے غلبے کی اور انگریز سے بچانے کے لیے کہ وہ تو اس کو جھاڑو پھیر دینا چاہتا تھا ہندوستان کے اندر دینیات سے وہ تو چاہتا تھا کہ تخت و دور کی بات کسی چار دیواری میں بھی دین محفوظ نہ رہے تو اس دین کے تحفظ کے لیے ضرورت پڑی کہ دین کو جو ہے وہ ان عمارتوں میں محدود کر کے باقاعدہ طلبہ اور ساتھ دونوں کو بڑھا کے کیا جائے جب پاکستان بن گیا تو اس کی ضرورت ختم ہو گئی اس کے بعد ہونے ہی چاہیے تھا یہ دونوں تعلیم ہے اگر گرمی ہوتی تو پسینہ آپ کو بھی آتا پسینہ مجھے گرم کر دیا دیا نہیں حضرت میں بالکل بھی تپا نہیں رہا میں بہت ہی احترام سے آپ کی رائے معلوم کرنا چاہ رہا ہوں اور ماشاء اللہ آپ کی باتیں باقی بزرگوں کے بات کی نا شیخ الاسلام مفتی محمد تقریل عثمانی صاحب میرے اسراض بھی ہیں اور میرے استاد میں نے حدیث میں ان سے کچھ پڑھے ہیں اچھا محب اور محب محب میں نے میں دو سال پڑھے اور حضرت شیخ سلیم اللہ خان صاحب رحمت اللہ علیہ کا میں تیئیس سال سکریٹری رہا ہوں حضرت مولانا قاری محمد حنی جالندری صاحب شیخ محمد حنی جالندری صاحب القات اللہ عالیہ کہ میں بہت قریب رہا ہوں ہمارے یعنی برادرانہ تعلق ہے وہ ہم سے بہت بڑے ہیں لیکن یہ بڑا پن ہے کہ وہ ہمیں چھوٹا بھائی کہتے ہیں تو میں ان کے قریب رہا ہوں یہ ہو ہی نہیں سکتا ہے کہ میں وہ کام کروں جو ان کے مزاج اور ان کے عقیدے اور ان کے خلاف ہوں میرے بہت سارے لوگ یہ سمجھ لیتے ہیں کہ میں کوئی عقیدے کے لحاظ سے جو ہے نا سلفی ہو گیا ہوں یا میں کوئی لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ خوشی ہو میں سلیم خان صاحب کے ساتھ میں تیس سال رہا ہوں

مفتی عبد الرحیم صاحب سے زیادہ عدب کرنے والا ان بزرگوں کا پاکستان میں میری طرح اور کوئی مول بھی نہیں ہے وہ اتنے عدب سے ان کا نام آج بھی لیتا ہے بڑی بات اتنے اختلافات کے باوجود اور بھی صرف ان نہیں کیا وجہ ہوئی کہ ماشاء اللہ آپ کی جیسی بات ہے تحریک بھی ان کی ایسی ہوتی ہے بعد بھی ایسے ہوتے ہمارے اٹھارہ ہزار مدارس ہیں ہمارے اتنے ہیں لیکن بعد میں جب تحریک دیکھی جاتی ہے یا حقیقت دیکھی جاتی ہے تو صرف جامعت الرشید یا بینوریا سائٹ دو ہی بڑے مدارس نام آتے ہیں اصل میں اٹھارہ ہزار کے جو ہے نا دس وفاق اس وقت ہیں یا اس سے بھی زیادہ ہے میرے خواہد سے پندرہ وفاق ہے اس میں پانچ وفاق تو قرآن ہے مشہور ہے ان پانچ وفاقوں کے علاوہ جو جدید نئے وفاق ہے نا ان تمام وفاقوں کے تمام طلبہ ملا کر اٹھارہ ہزار کا آ گیا تھا اور وہ بھی وہاں ریکارڈ پر ان کو دیا گیا تھا اور ہے بھی اس لیے کہ صرف تو رشید والے وفاق میں بارہ سے تیرہ سو مدرسے ان کے پاس ہیں اسی طرح تیرہ سو جی جی سو ہاں اچھا اور اسی طریقے سے یہ ہماری جو گھریلو مطلب کرتے ہیں کچھ ایسے ہیں جن کے پاس چار چار ہزار ہیں اس طرح جو انو اچھا انہوں نے یہ نہیں کہا ہمارے وفاقوں میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ اٹھارہ ہزار مدرسے وزارت تعلیم میں ہیں وزارت تعلیم, بزارت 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 تعلیم, بزارت تعلیم سوئی میں سوئی یہ ہے ریکارڈ پر موجود میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں اور آپ کو بھی چیلنج کرتا ہوں آپ سب کو میں چلیں گے جس کو دیکھنا ہے نا وہ میں آپ کو دکھا دوں گا حالانکہ میں تو دونوں طرف ہوں میں نے ادھر پڑھا میں ادھر پڑھا پڑھا یہاں کھایا پیا اور میں وہاں ہوں جو ان کے پاس ابھی ابھی مجھے جمعہ جمعہ کیا آٹھ دن ہو گئے نا ان کے پاس تو میں ان کے اتنا جلدی تو وہاں ترجمہ نہیں بن سکتے اور اگر ہم سب اسی طرح ہے تو اس کو مطلب یہ کہ پاس رہے ادھر سعد الحدیث تو اس کو مطلب یہ سارے فضول لوگ ہمیں ہم سب ہم وزن لگتا ہے جب ہم وزن رکھتے ہیں تو میں آپ کو یہ کہہ سکتا ہوں کہ ادھر بھی یہ تعداد تھی وہ صرف لوگوں نے یہ سمجھا کہ جامعہ رشید کے ماتحت جامعہ رشید کے ماتحت نہیں وہ تعلیم تعلیم اور اس میں وہ پرانے افاقوں والے بھی ملا وہ سوسائٹی ایکٹ کے مقابلے میں اٹھارہ آزاد کی بات کر رہے تھے جو میں وہاں موجود تھا بتاؤں اسلام آباد میں وہاں موجود ہے وہ کانفرنس جب میں موجود تھا میں پیچھے تھا ایسی گھٹاوت ہے ایک ایک چھوٹا سا احتراج آخر میں یہ کیا جاتا ہے کہ بھائی یہ تو جرنلوں کا لگایا ہوا باب ہے اور ایجنسیوں کا لگایا ہوا جو ہے وہ گل دستا ہے اور ماشاءاللہ یہاں پہ دن جنرل فنا جنرل فنا نام سب کو پتہ ہے ان کے دورے بھی ہوتے رہتے ہیں تو اس سے ایک یہ تاثر پیدا نہیں ہوتا کہ یہ شاید جو ہے وہ ایجنسی اس کو چلا رہی ہیں یہ بقى الاستابلیشمنٹ ایک ایک ہے اوپن ماؤت ہے جس کے ذریعے سے اسٹیبلشمنٹ کی आवाज आती है सही फिर इसके अंदर हम यह भी देखते اسٹیبلشمنٹ کی رائے ہوتی ہے چوبیس گھنٹے تبدیل بھی ہو جاتی ہے یعنی اگر مجاہدین کا دور لیا جائے افغان جہاد کے وقت کی بات لی جائے تو ہم اسی مدرسے <سطور> کو دیکھتے ہیں سب سے بڑا مجاہد اور اس زمانے کی بات کی جائے تو سب سے بڑا دینیات اور تصوف اور ان معاملات کے اندر تعلیم و تبدیل کے اندر آگے لیکن جہاد جی کے معاملے پیچھے کیونکہ اس اسٹیٹ کی ضرورت نہیں ہے <سطور> تو کیا وجہ ہے کہ ان تمام موقفات میں اتنے جلدی یو ٹرن یا اتنی جلدی چینج آتا ہے یہاں پر اچھا اس میں مسئلہ یہ ہے کہ مفتی عبدالرحیم صاحبات وہ اعلیٰ وجہ البصیرت یہ سب کچھ کر رہے ہیں یہ نہیں کہ کیفہ متفق ہو رہا ہے یا ان کو میں ان کو ڈکٹیشن دے رہا ہوں وہ کسی سے ڈکٹیشن نہیں لیتا ہے نہ وہ کوئی دنیوی مفادات ان کے ہیں وہ کوئی مفاد پرست آدمی ہیں ان کے بھائی ان کے بچے آپ دیکھ لیں وہاں جا کے ان کے تعیش کے اثار ان کے بھائیوں پر نہیں ہیں ان کی ذات پر نہیں ہیں وہ اس قسم کو آدمی ہے نہیں اور پھر اگر آپ ایجنسیوں کے کوئی قریب ہو گیا اور انہوں نے اتنے بڑے ادارے بنا دی یونیورسٹی تک بنا دی تو پھر, پھر میں بھی قریب ہو جاؤں میں بھی بنا دوں نا یار پھر آسان کام تو نہیں ہے نا یہ وہ ان کا نقطۂ نظر یہ جو سیاسی علماء ہیں یا جنگوری انداز میں جو کام کرتے ہیں نا ان سے ان کا نقطۂ نظر مختلف ہے اور وہ قریبی ہیں وہ وہ کیا ہے وہ کہتا ہے حکومت کے اندر رہ کر جیسے خلافت میں ہوتا ہے خلافت میں اختلاف نہیں ہوتا ہے وہ کہتے ہیں خلافت کے اندر رہ کر حکومت کے اندر رہ کر حکومت کے اندر رہ کر اندر, رہ کر اندر کیا ہے اسٹیبلشمنٹ کے جتنے آپ قریب ہو سکتے ہیں اتنے قریب ہو کر ان کو ان کو جو ہے رخ تحریک کو شیخ مجدد الفیثانی کی تحریک کے مشابق قرار دیتے ہیں شیخ احمد سردی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے اسی طرح سرکاری اور اسٹیبلشمنٹ لوگوں سے قریبی تعلقات بنا کر دین اکبری کو ایک دم پلٹ دیا اور وہاں سے یوں کہہ سکتے ہیں کہ شاید مجدد کو رحمت اللہ علیہ کو جو ہے نا وہ اپنا آئیڈیل سمجھتے ہو شاید وہ تجدیدی کام کرنا چاہتے ہیں اور اللہ پاک چیونٹیوں سے کام لے سکتے ہیں تو اگر مفتی ابراہیم صاحب سے لے لیں تو ہمیں اور آپ کو کیا ہے ہم سب سے لے لیں آپ سے لے لیں جتنے ہمارے بھائی بیٹے میں ان سے لے لیں جتنے مدرسوں میں سب سے لے اللہ پاک یہ کیا مشکل ہے نا اگر وہ اس طرح یعنی میں جو میں بولا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ مفتی عبد الرحیم صاحب یہ علاوہ جن بصیرت سوچ سمجھ کر یہ کر رہے ہیں یعنی کسی کے اشارے کسی اشارے کے لیے بہت اچھی طرح سوچ سمجھ کر اچھی طرح یہ بات حضرت مفتی صاحب خود بھی اپنے ایک دو پوڈکاسٹوں میں کی ہے وہ ہم ریٹیٹ کرتے ہیں ہاں بلکل یہ اس کا میں بھی کہا ہوں وہ ریٹیٹ کرتے ہیں ایک بات یہ ہے دوسری بات یہ وہ کہتے ہیں ہم ہارے ہیں صحیح ہم انتے ہیں صحیح جیسے میں نے شروع میں آپ کو بتایا تھا کہ بری صغیر میں بہت ساری باتوں میں غلطی ہی ہیں جی تو اسی طریقے سے لوگوں کو نہیں پتا تو اس, طرح اس میں بھی لوگوں کا خیال یہ ہے کہ کسی بھی ایجنسی کے قریب جانا کسی بھی جو ہے نا آرمی چیف کے قریب جانا کہیں بھی اسٹیبلشمنٹ کے قریب جانا یہ جیتے سیاسی لوگوں پر بیٹھے ہوئے یہ سب اسٹیبلشمنٹ کے قریب ہے آپ کو جی جی صحیح بتا رہا ہوں آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گا اسٹیبلشمنٹ کے بغیر نہیں بیٹھ سکتے ہوا ہے وہ ایز بے صلاف میں ہے اس بے اقتدار میں ہے یا وہ صدارت کی کرسی پر ہے یا وہ کسی بھی پارٹی کی سرپرا کوئی جس ان کی ڈوری ہی لائیں گے کوئی بھی نہیں رہے گا ایسا کے اگر مفتی صاحب دکھا ہوگا. ایسا رہا ہوں. ایسا بھی ہوگا <تصف> تو کیا ہوگا مسئلہ ہو جائے گا ہمیں اپنے جیسے ہم ان پر جو ہے نا احتیاط کر رہے ہیں ایسے ہی ہمیں مجموع الوم جامع الرشید مفتی صاحب اور سب کے احتماد کرنا چاہیے وفاق المدارس تو ہے ہی موت بدارا

کوئی ایسی بات کہ اگر یہ دو حضرات مثال کے طور پہ شیر الاسلام صاحب مفتی عبد الرحیم صاحب یہ بڑے اقابر جن کا آپس میں اختلاف مجمع اور اس کی طرح مشہور ہو گیا ٹھیک ہے اب تو دو الگ الگ راہیں ہو گئے ٹھیک ہے آپ نے اپنا راستہ جدا کر لیا ہم نے اپنا راستہ جدا کر لیا آپ اپنے راستے ہم اپنے راستے لیکن کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ یہ حضرات مل بیٹھے عوام الناس کے سامنے اتحاد کا مظاہرہ کریں کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ ان کے ساتھ بیٹھ کے حضرت سے کہیں کہ مجمعہ کے اندر اور کسی بڑی جگہوں پہ جا کے وفاق والے حضرات مجموعہ والے حضرات دونوں مل بانٹ کے بیٹھ جائیں اپنے اپنے ذاتے کے مطابق کام کرتے رہے ہیں لیکن کم از کم عوام الناس کو یہ میسج چلے جائے کہ ہم ایک ہی لوگ ہیں ہم کوئی الگ الگ فرقہ الگ جماعت یا کوئی الگ ایک پارٹیشن نہیں ہو گیا ہے اہل سنت والجماعت یا علماء دیوبند کے اندر یہ ایک ہی طبقے کے یعنی کہ اتحاد لوگوں کو نظر آنا چاہیے جو ایک طلبہ کی جماعت بن گئی ہے نا کہ ایک طرف والے جو مجمع والے طلبہ ہیں وہ بیٹھ کے وفاق کو گالیاں دے رہے ہیں جو وفاق کے طلبہ ہیں وہ مجمع کو برا برا کہہ رہے ہیں پھر اس طرح کی آپس میں تضاد جب, جب ہی ہوتی ہے جب عوام الناس کے سامنے دونوں پہلو نہیں ہوتے دونوں حضرات سامنے آ کے بیٹھ جائیں گے ایک وقت کے اندر اور لوگ دونوں مل کے ایک دوسرے سے جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ شیخ الاسلام صاحب اگر سے سیاسی آدمی نہیں ہے بیٹھتے ہیں تو پھر ایک وہ ملتا ہے ایک اتحاد کی فضا ملتی ہے کہ بھئی چلو ہم ہم طالب علم سیاست میں نہیں ہیں لیکن چلو ہمارے سیاسی علماء سے ہمارے احترام کا تعلق ہے یا جو سیاستدان لوگ ہیں وہ کہتے ہیں سیاست سے سیاسی کارکن ہیں وہ کہتے ہیں چلو ہم طالب علم نہیں ہیں لیکن چلو مصطفی عثمانی صاحب ہم سے ہمارے احترام کا تعلق تو یہ حضرات مل بیٹھتے کیوں نہیں ہیں میں مفتی عظیم معین صاحب آپ کے خوشخبری دینا چاہتا ہوں کہ یہ آن قریب ہو جائے گا ایک بات یہ دوسری بات یہ ہے کہ یہ فطری طور پر بھی جب دو بھائی الگ ہوتے ہیں نا باپ کے مرنے کے بعد یا ان کی زندگی میں کچھ دنوں تک ان کے طرفات ہوتے ہیں پھر پھر وہ ہوتے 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 جڑ جاتے ہیں اور وہ اپنی جگہ پہ ہوتا ہے یہ اپنی جگہ پہ ایسے ہی یہ سب ٹھیک ہو جائے گا اور اس میں امید کی جانی چاہیے کہ کل پرسوں بھی میرے عاملہ کے عراقین وفاق کے عاملہ کے عراقین کے ساتھ بہت نشست کے ساتھ کچھ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ان کو میں نے جانا اپنا پیغام کنورٹ کرنے کی کوشش اس سے پہلے میں نے کچھ حضرات سے کوشش کی اور آپ یہ بتاؤں کہ جب میں نے مفتی ابراہیم صاحب سے کیا ان کو استاد صاحب کا جاتا ہے میں نے استاد صاحب سے کیا تو انہوں نے کہا کہ میں نے کہا میں اس طرح اس طرح کر رہا ہوں انہوں نے کہا جو آپ کر سکتے ہیں کر میری جو سے آپ ڈالیں گے آپ یہ کرنے میں ہی کروں گی تو آپ اسے ہو نہیں سکتے تو ایک یہ دوسری بات یہ ہے کہ آپ کے اس توسط سے میں یہ عرض کروں کہ تو رشید میں آپ سے رابطہ ہو جائے آپ ہی کے نمبر پر جو رابطہ کریں گے آپ کوئی نمبر دے دینا تو میں آپ کو تو رشید کے شیخ خالد انصاری کا نمبر دے دوں گا اس لیے جو کام ہم کر رہے ہیں وہ آپ دیکھیں کہ مدینہ یونیورسٹی نجران یونیورسٹی جدہ یونیورسٹی یونیورسٹی ریاض یونیورسٹی اظہر یونیورسٹی اس میں اب جب رابطے جامعات میں چلے جائیں گے تو ہمارے طالب لوگ ادھر جائیں گے ادھر کے ادھر آئیں گے تو ان کو داخلوں میں بہت بڑا مسئلہ ہوگا صحیح یہ آسان کام نہیں ہوگا ابھی بھی اگر کسی نے ہائر ایجوکیشن سے اپنی جو ہے آپ کو پتا ہے نا وہ والے جو ہے نا وہ لوگ کرتے ہیں ہر کوئی نہیں کر سکتا تو اس کی یہ جامعہ رشید میں بات روبی کا ہے کہ باتیں ہو رہی ہیں से اور से ابھی جو ہے نا ہمارے خالد انساری صاحب مدینہ سٹی کے فاضل ہیں جامعہ فاروقی کے فاضل ہیں وہاں کے بہت بڑے ساتھ میں سے ہیں جامعہ رشید میں اور ہم سے سنجید ہی بہت ہے باقیدہ با با کام ہو رہے کام رہا ہے بے قائدہ نہیں ہر کام جو ہے نا وہ پراپر ہو رہا ہے ہر کام کو لکھر اور ترتیب بنا کی اس طرح کا کام ہے تو وہ ان کے توسل سے جس جس نے اپنے کاغذات وہاں سبیٹ کر آنے ہیں آپ میں سے جو نوجوان ہے جس کا ایف اے ہوا ہے جس کا جو ہے بی اے ہوا ہے یا بی ایس ہوا ہے ایم ایس ہوا ہے پی ڈی کی لے جاتا ہے ساری خاصہ ہوا ہے عالیہ ہوا ہے وہ تمام اب آ تاکہ وہ چیزیں پہلے وہ پتہ نہیں چلتا تھا کہ کرنا ہے کہاں سے کوئی بیچارہ اکیلے میں بھاگ دو کر کے اپنا آپ اپنے کرا دیتا تھا محترم سائمین اکرام ان حضرت حضرت کی باتوں کو خطام ہوں میں سمجھتے ہوئے ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ انشاءاللہ مستقبل میں جیسے کہ حضرت نے خوشخبری ایک ایک اور یہ بات ہمیں ہمارے اکابر سے ہی ملی ہے کہ ہم نے پڑھا ہے کہ ہر گلے کا رنگ دی غیر کہ ہمارے اکابر میں سے ہر ایک کی خوشبو جدا تھی ہر ایک کا مزاج جدا تھا دین و شریعت کے احکام مستحکم ہیں مضبوط ہیں اور قطعی ہیں ان کے اندر کوئی تغیر تو کوئی تبدیلی نظریاتی عقائد کے اعتبار سے کوئی اختلاف نہیں ہے البتہ جو چیزیں قطعیات میں داخل نہیں ہیں ان میں مزاج کا اور طریقے کا کام کرنے کا اختلاف ہر زمانے میں ہر ذوق کا اختلاف ہر زمانے میں پایا جاتا ہے تو ہمیں اس کے اندر اس بات کا حکم شریعت کی طرف سے ملتا ہے کہ ہم اس کے اندر ادب احترام کو اپنے ہاتھ سے نہ جانے دیں محبت کے رشتے برقرار رکھیں اور ہم یہ چاہیں گے کہ ہمارے سارے ہی اقابل ایک, دوسرے ایک دوسرے سے استفادہ بھی کریں اور ہم لوگ ایک دوسرے کے ساتھ محبت سے بھی رہیں اسی ہی بات کے ساتھ میں اس پروگرام کو ختم کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری چھوٹی سی کاوش کو قبول فرمائے آمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ